ٹی ٹائمز نیوز بلٹن میں خوش آمدید۔ سابق ضلع ناظم چکوال سردار غلام عباس کا کہنا ہے کہ ان کا گروپ پوری طرح متحد ہے اور وہ بلدیاتی الیکشن میں بھرپور حصہ لیں گے۔ ان کا کہنا تھا کہ میں نون لیگ میں رہا ہوں، سب سے اچھے تعلقات ہیں، شاید خاقان سے نجی ملاقات ہی، رہائی پر مبارکباد دی۔ سردار غلام عباس سے ملاقات کرنے والوں میں ٹی ٹائمز نیوز کے او ایس آر ہیڈ محبوب حسین جراح، کالم نگار عمران سرور جبی، ملک تورا خان ڈرنال اور دیگر شامل تھے۔